إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه، ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، رضي الله عنهم ورضوا عنه، أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورۃ المجادلہ کی آخری آیت تلاوت کی ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی کچھ خصوصیات کا تذکرہ فرمایا ہے. صحابہ جن خصوصیات سے ممتاز تھے، اور پھر اللہ تبارک و تعالی کی جانب سے انہیں جو اعزازات ملے، جو انعامات ملے، اس موضوع پر اس آیت میں روشنی ڈالی گئی ہے. اور بنیادی طور پر چھ باتیں اس آیت میں بیان کی گئی ہیں صحابہ کے حوالے سے. پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے سورہ مجادلہ کی اس آیت میں اس بات کی شہادت دی ہے کہ پیارے نبی کے جو صحابہ تھے، ان میں سے ایک ایک صحابی نے اللہ اور اس کے رسول سے سچی محبت کی، جس محبت میں کوئی ملاوٹ نہ تھی، کوئی شک نہ تھا. اور اس کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی محبت کے راستے میں اگر ان کے باپ کی محبت رکاوٹ بنی، بیٹوں کی محبت رکاوٹ بنی، بھائیوں کی محبت رکاوٹ بنی، خاندان قبیلے کی محبت رکاوٹ بنی، تو ان صحابہ نے ہر قدم اللہ اور اس کے رسول کی محبت کی خاطر اپنے رشتہ داروں کی محبت کی قربانی دی، خاندان اور کنبے کی محبت کی قربانی دی، آبا و اجداد اور بیٹوں اور بیٹیوں کی محبت کی قربانی دی. کبھی ایسا نہیں ہوا کہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کی محبت پر کسی اور کی محبت کو ترجیح دی ہو. اسی حقیقت کی طرف اللہ نے اشارہ کیا یہ کہتے ہوئے، لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، کہ اے پیغمبر، یہ لوگ جو اللہ اور یوم آخرت پہ ایمان رکھتے ہیں، آپ انہیں اللہ سے دشمنی رکھنے والوں سے محبت کرتا ہوا نہیں پائیں گے، بھلے سے وہ ان کے باپ کیوں نہ ہو، بیٹے کیوں نہ ہو، بھائی کیوں نہ ہو، ان کا اپنا کنبہ قبیلہ کیوں نہ ہو. یہ پہلی بات ہے. اللہ نے شہادت دی کہ نبی کے صحابہ کی محبت اللہ سے بڑی سچی ہے، نبی کے صحابہ کی محبت خود نبی سے بڑی سچی ہے. اس محبت میں کوئی کبھی شک نہیں کر سکتا، اس میں کسی قسم کی ملاوٹ بھی جو ہے نہیں ہے. دوسری بات جو اس آیت میں صحابہ کے سلسلے میں فرمائی گئی، اللہ تبارک و تعالی نے صحابہ کے ایمان راسخ کی گواہی دی.
کہ طبقہ صحابہ کا ایک ایک صحابی ایمان کے اعلیٰ درجے پہ فائز تھا، ان کے دلوں میں ایمان راسخ تھا، مضبوط ایمان تھا، پختہ ایمان تھا، ایمان ان کے دلوں میں لکھ دیا گیا تھا، جس ایمان کے ساتھ دور دور تک کسی بھی قسم کا شک و شبہ، تردد، تذبذب نہیں پایا جاتا تھا. چنانچہ اللہ نے کہا اولئک کتب فی قلوبہم الایمان، اولئک کتب فی قلوبہم الایمان. یہ وہ طبقہ ہے صحابہ کی، یہ وہ جماعت ہے کہ اللہ نے ان کے دلوں میں ایمان لکھ دیا ہے، ایمان راسخ ان کے دلوں میں جمع ہوا ہے، مضبوط ایمان رکھنے والی جماعت ہے یہ. تیسری بات اللہ نے صحابہ کے سلسلے میں اس آیت میں فرمائی وَأَيَّدَهُمْ بِرُوحٍ مِّنْ وَأَيَّدَهُمْ بِرُوحٍ مِّنْ، یعنی اللہ کی خاص نصرت اس جماعت کے ساتھ ہے، اللہ کی خاص تائید اس جماعت کے ساتھ ہے، نصرت الہی قدم قدم پر صحابہ اکرام رضوان اللہ علی مجمعین پر سایہ فگن ہے، اللہ کا خاص فضل اس جماعت کے ساتھ ہے، اللہ کا خصوصی کرم اس جماعت پر ہے. وَأَيَّدَهُمْ بِرُوحِ مِّنْ، کہ اللہ نے اپنی روح سے خاص اس جماعت کی، اس طبقے کی، یعنی نبی کے صحابہ کی تائید کی ہے. اور پھر آگے چوتھی بات یہ فرمائی انہی سب خصوصیات کی وجہ سے کل آخرت میں ان کا انجام کیا ہونے والا ہے. کہا وہ ایسی جنتوں میں داخل کیے جائیں گے جن جنتوں میں کے نیچے سے، جن بغیچوں کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں گی. وَيُدْخِلُهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا، اور ایسی جنتوں میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. پانچویں بات اللہ نے یہ کہی رضی اللہ عنہم ورضوا عن، پہلی تین باتوں میں ان کا کردار پیش کیا گیا، بات کی جو تین باتیں ہیں انعامات ہیں، اعزازات ہیں. پہلا انعام تو کہا گیا کہ وہ جنت الفردوس میں ہوں گے، جنات النعیم میں ہوں گے، اور وہاں انہیں خلود نصیب ہوگا، ہمیشہ کے لیے رہیں گے. اور اس سے بڑی بات رضی اللہ عنہم، اللہ ان سے راضی ہو گیا. دیکھیے جنت ہی جنت میں جانے کے بعد بھی ان کو سب سے بڑا انعام جو ملے گا وہ اللہ کی رضا ہوگی، جیسا کہ دوسری حدیثوں میں آتا ہے. اسی لیے صحابہ کے سلسلے میں دخول جنت کے بعد اللہ کی رضا مندی کی بشارت سنائی جا رہی ہے رضی اللہ عنہم مرضوا عن، اللہ ان سے راضی ہو گیا اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے. یہ اتنی بڑی گواہی ہے میرے بھائی. دیکھو صحابہ انسان تھے، صحابہ بشر تھے، انسان ہونے کے ناطے چھوٹی موٹی غلطیاں ان سے کبھی ہوئیں اور ہو سکتی تھیں، لیکن رضی اللہ عنہم کا مطلب کیا ہے جانتے؟ اللہ جو عالم الغیب ہے اسے معلوم ہے کہ آگے چل کے ان سے کیا کچھ لغزشیں ہو سکتی تھیں، اس کے باوجود اللہ نے اگر رضی اللہ عنہم کا سرٹیفکیٹ دیا ہے کہ اللہ ان سے راضی ہو چکا ہے، تو مطلب یہ ہے کہ اگر کبھی انسان ہونے کے ناطے کسی صحابی سے کوئی غلطی بھی ہو جائے، اللہ کے پاس وہ غلطی قابل معافی ہے، وہ معاف کر دیا گیا ہے. اس غلطی کو بنیاد بنا کر صحابہ پہ جرح نہیں کی جا سکتی، تانا نہیں دیا جا سکتا، تنقید نہیں کی جا سکتی، تبصرہ کا موضوع انہیں نہیں بنایا جا سکتا، اس لیے کہ رضی اللہ عنہم، اللہ ان سے راضی ہو گیا. اللہ کب راضی ہوگا؟ اللہ انہی بندوں سے راضی ہوتا ہے جو اس کی شریعت کے مطابق چلتے ہیں، جو اس کی نظروں میں منظور ہوتے ہیں، رضی اللہ عنہم. اور چھٹی بات، چھٹی اور آخری بات جو سورۃ المجادلہ کی اس آیت میں بتائی گئی وہ یہ ہے اولئک حزب اللہ، صحابہ کی یہ جماعت، یہ اللہ کا لشکر ہے، یہ اللہ کی فوج ہے، یہ اللہ کی جماعت ہے. یہ اولئک حزب اللہ، یہ اللہ کا لشکر ہے، یہ جماعت اللہ کا لشکر ہے، یہ طبقہ. اور الا ان حزب اللہ ہم المفلحون، اور لوگوں سن رکھو جو اللہ کا لشکر ہے وہی کامیاب ہو کے رہے گا، کامیابی اسی کے قدم چومے گی. حضرات، حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین اس زمین پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا انتخاب تھے، اللہ رب العالمین کا سلیکشن تھے، اللہ نے صحابہ کا انتخاب فرمایا. کس لیے فرمایا؟
اپنے آخری نبی کی صحبت کے لیے، پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دینے کے لیے، آپ کی مدد کے لیے، نصرت و تائید کے لیے اور دین اسلام کی تبلیغ کے لیے، قرآن کی نشر و اشاعت کے لیے، احادیث کی تبلیغ کے لیے اللہ رب العزت نے صحابہ کا انتخاب کیا تھا، یہ وہ اعزاز ہے جس اعزاز میں قیامت کے صبح تک آنے والا کوئی مسلمان صحابہ کے رتبے کو نہیں پا سکتا۔ یہ اللہ رب العزت کا سلیکشن تھے، اس زمین پر اللہ نے اپنے نبی کی صحبت کے لیے ان کو چن لیا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ قرآن انہیں کس لقب سے یاد کرتا ہے، السابقون الاولون، سابقین اولین۔ کیا مطلب؟ ہر فضیلت میں انہوں نے سبقت کی، ہر فضیلت میں انہوں نے پہل کی۔ قیامت تک آنے والے مسلمان کبھی ان فضیلتوں کو پا نہیں سکتے جو فضیلتیں نبی کے صحابہ کے حق میں اور ان کے حصے میں آئی ہیں۔ اسلام لانے میں انہوں نے سبقت کی، اس لیے وہ سابقین اولین ہیں۔ اسلام کے لیے قربانی دینے میں انہوں نے سبقت کی، اس لیے وہ سابقین اولین ہیں۔ اسلام کے لیے خون بہانے میں انہوں نے سبقت کی، اس لیے وہ سابقین اولین ہیں۔ اسلام کے لیے پسینہ بہانے میں انہوں نے سبقت کی، اس لیے وہ سابقین اولین ہیں۔ قرآن مجید پر عمل کرنے میں انہوں نے سبقت کی، اس لیے وہ سابقین اولین ہیں۔ اسلام کی تبلیغ اور نشر و اشاعت میں انہوں نے سبقت کی، اس لیے وہ سابقین اولین ہیں۔ شریعت محمدی کی حفاظت کے لیے انہوں نے سبقت کی، اس لیے وہ سابقین اولین ہیں۔ ہر فضیلت کو دیکھ لو، حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علی مجمعین کو ہر فضیلت میں سبقت حاصل ہے، انہوں نے ہر فضیلت میں پہل کی۔ اسی لیے قرآن جو ہے سورۃ التوبہ میں اعلان کرتا ہے، والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین اتبعوهم باحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عن، رضی اللہ عنہم ورضوا عن، کہ وہ لوگ انصار اور مہاجرین میں سے جو سابقین اولین ہیں، تو اللہ اور جنہوں نے کہ ان کی پیروی کی بھلے طریقے سے، اللہ ان سے راضی ہو گیا اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے۔ تو سابقین اولین یہ بھی ایک بہت بڑی سرٹیفکیٹ ہے، بہت بڑی شہادت ہے، بہت بڑا اعزاز ہے، بہت بڑا انعام ہے جو رب العالمین نے حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو عطا کیا ہے۔ اور اتنا ہی نہیں، قرآن پڑھو، احادیث پڑھو، قرآن بس صراحت کے ساتھ صحابہ کے نقش قدم پہ چلنے کی تعلیم دیتا ہے، صحابہ کی پیروی کرنے کی تعلیم دیتا ہے۔ والذین اتبعوہم بإحسان، جو صحابہ کے نقش قدم پہ چلتے ہیں بھلے طریقے سے، جو صحابہ کی پیروی کرتے ہیں بھلے طریقے سے، رضی اللہ عنہم ورضوا عن، اللہ ان سے راضی ہو گیا اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے۔ تو حضرات یہاں دیکھیے، قرآن نے اس باقاعدہ صحابہ کی اتباع کی دعوت دی ہے، صحابہ کی اقتداء کی دعوت دی ہے، صحابہ کی پیروی کی دعوت دی ہے، اور یہ وہ مضمون ہے جو آپ کو دسیوں حدیثوں میں مل سکتا ہے۔ اسی لیے صحابہ یاد رکھیے، معیار ہیں یہ، حق و باطل کا پیمانہ ہے یہ، حق و باطل کا معیار ہے یہ۔ قیامت کی صبح تک آنے والے مسلمانوں کا اسلام جانچا جائے گا صحابہ کے اسلام کی روشنی میں، قیامت کی صبح تک آنے والے اہل ایمان کا ایمان جانچا جائے گا صحابہ کے ایمان کی روشنی میں، قیامت تک آنے والے مسلمانوں کی ہدایت جانچی جائے گی صحابہ کی ہدایت کی روشنی میں، قیامت تک آنے والے مسلمانوں کی سچائی جانچی جائے گی صحابہ کی سچائی کی روشنی میں، قیامت تک آنے والے مسلمانوں کی امانت داری جانچی جائے گی صحابہ کی امانت داری کی روشنی میں۔ قیامت کی صبح تک کے لیے اللہ رب العزت نے انہیں معیار بنا دیا، انہیں ایک پیمانہ بنا دیا، انہیں ایک کسوٹی بنا دیا۔ اسی لیے سورہ بقرہ میں اللہ نے کہا، فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، اگر یہ ویسے ایمان لاتے ہیں جیسے تم ایمان لاؤ اے نبی کے صحابہ۔ یہ عام لوگ اللہ کے پاس یہ کب مومن کہلائیں گے، ان کا ایمان کب قابل ہوگا، تسلیم ہوگا؟ جیسے تم ایمان لائے ہو میرے نبی کے صحابہ، اگر ان لوگوں کا ایمان تمہارے ایمان جیسا ہوگا، فقد اہتدوا، تبھی یہ ہدایت یافتہ کہلائیں گے۔ کون حق پر ہے، کون باطل پر ہے؟ صحابہ معیار ہیں،
کون ہدایت پر ہے، کون گمراہی پر ہے، صحابہ میں یار ہیں. کون سچا ہے، کون جھوٹا ہے، صحابہ میں یار ہیں. کون امانت دار ہے، کون خائن ہے، صحابہ میں یار ہیں. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، اگر یہ لوگ ویسے ایمان لائے جیسے اے میرے نبی کے صحابہ تم ایمان لائے ہو تو یہ ہدایت یافتا ہے. حضرات، ان سب باتوں پہ کیوں روشنی ڈالنی پڑ رہی ہے؟ یہ موضوع چھیڑنے کی ضرورت کیا پڑی؟ آج امت مسلمہ میں اسلام کی اس بنیاد کو ہلانے کی بڑی مذموم کوششیں ہو رہی ہیں، اور افسوس اس بات پہ یہ کوششیں ایسا نہیں کہ صرف شیعہ کی جانب سے. شیعہ کا تو چھوڑو، ان کا دین اور مذہب ہی پوری طرح شتم میں صحابہ پہ قائم ہے، سب صحابہ پہ قائم ہے، تکفیر صحابہ پہ قائم ہے. ہم شیعہ کی بات نہیں کر رہے، ان کی گمراہی اظہر من الشمس ہے. ہم بات کر رہے ہیں گھر کے ان بھیدیوں کی جو گھر میں رہ کر لنکا ڈھا رہے ہیں، گھر میں رہ کر لنکا ڈھا رہے ہیں. عرصے سے پڑوسی ملک ملک کا انجینئر محمد علی مرزا، یہ اپنے آپ کو سنی کہلا کر تشیع کے افکار و نظریات سنیوں میں پھیلانے کی مضموم کوشش کر رہا تھا. اور ابھی آپ نے، اگر سوشل میڈیا سے آپ کا ربط ہے، سوشل میڈیا سے آپ کا تعلق ہے، پچھلے دنوں آپ نے دیکھا ہوگا، سنا ہوگا، ہمارے ملک کا ایک گستاخ مزاج سید زادہ، ہمارے ملک کا ایک گستاخ مزاج سید زادہ، اس نے پچھلے دنوں ایک تقریر کی پروگرام میں سوشل میڈیا پہ. اس کی تقریر کا عنوان تھا منافق صحابہ، تقریر کا عنوان تھا منافق صحابہ. قرآن کی روشنی میں، یہ قرآن پہ بہتان ہے، یہ صحابہ پہ بہتان ہے. منافق صحابہ، جو منافق ہو وہ صحابی نہیں ہو سکتا، جو صحابی ہو وہ منافق نہیں ہو سکتا. دونوں کو جمع کر کے منافق صحابہ. امت کا جو اعتماد ہے صحابہ پر، اس اعتماد کو گنوانے کی کیسی مضموم کوشش ہے، کیسی قابل مذمت کوشش ہے. اور اس سے بڑھ کر قرآن پر الزام، منافق صحابہ قرآن کی روشنی میں. قرآن نے منافقوں کا تذکرہ ضرور کیا ہے، دسیوں آیتوں میں کیا ہے، سکڑوں سینکڑوں آیتوں میں کیا ہے، لیکن قرآن نے کبھی ان منافقین کو اصحاب رسول نہیں کہا، صحابہ رسول نہیں کہا. یہ عنوان منافق صحابہ، یہ بہت بڑی گستاخی ہے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے حق میں. وہ کسی گمنام آدمی نے نہیں کی، ایک ایسے شخص نے کی ہے جو ہمارے ملک میں بڑی شہرت رکھتا ہے اور ملک کے جانے مانے ادارے سے جو نسبت اور تعلق رکھتا ہے. اور پھر جب تقریر کی، گفتگو کی، تو صحابی رسول حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی شان میں ایسی گستاخیاں کی، امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کی شان میں ایسی گستاخیاں کی. صحابی رسول ابو ہریرہ، جن کا احسان ہے شریعت کو انہوں نے محفوظ کیا، احادیث رسول کو یاد رکھ کر انہوں نے آنے والی نسلوں تک پہنچایا، 5000 سے زائد حدیثیں انہوں نے ہم تک، آپ تک پہنچائی. ایسے جلیل قدر صحابی جن کے ساتھ پیارے نبی کی دعائیں تھیں، جن کی پیارے نبی کی دعاؤں کے نتیجے میں اللہ نے انہیں ایسا حافظہ نصیب کیا تھا کہ جو سن لیا کرتے تھے پتھر کی لکیر کی طرح وہ باتیں انہیں یاد رہ جایا کرتی تھیں. ایسے جلیل قدر صحابی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، جن کے حافظے کو صحابہ نے تسلیم کیا، جن کی یادداشت کو تابعین نے تسلیم کیا، ایسے صحابی کی شان میں یہ شخص گستاخیاں کرتا ہے، کہتا ہے کہ بنو امیہ کی دباؤ میں آ کر انہوں نے حدیثیں چھپائیں، حدیثیں انہوں نے بتائی نہیں. نعوذ باللہ، نسأل اللہ السلامت والعافیہ. احادیث کو صحیح طور سمجھنا ضروری ہوتا ہے، احادیث کو صحیح طور سمجھانا ضروری ہوتا ہے، دور اندیشی سے دیکھنا ضروری ہوتا ہے. بعض اوقات کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں، خود پیارے نبی نے چھپانے کی تلقین کی، جب حضرت معاذ سے آپ نے وہ حدیث فرمائی کہ توحید، جو توحید کا قائل ہو وہ جنتی ہے، جو توحید کا قائل ہے وہ جنتی ہے، جو لا الہ الا اللہ پہ مرے وہ جنتی ہے. حضرت معاذ نے کہا، اے اللہ کے نبی، کیا میں خوشخبری نہ سنا دوں لوگوں کو؟ آپ نے کہا، نہیں نہیں، مت سناؤ، مت سناؤ، یہ خوشخبری اگر تم سنا دو گے، یہ حدیث اگر تم سب کو سنا دو گے، لوگ اس خوشخبری پہ بھروسہ کر کے رہ جائیں گے، عمل کرنے میں سستی کریں گے، اس لیے خاموش رہ جاؤ. حضرت معاذ نے پوری زندگی یہ حدیث چھپائی، بتائی نہیں. کیوں؟ نبی کی تعلیم تھی، نبی کی تلقین تھی. حضرت ابو ہریرہ نے بھی ایسے ہی فتنوں سے تعلق رکھنے والی چند ایک احادیث کے سلسلے میں یہی رویہ اپنایا، اور اس کو ایسے پیش
کرنا کہ بنو امیہ کا ظلم تھا، بنو امیہ کا تانا تھا، بنو امیہ کا دباؤ تھا، جس کی وجہ سے نعوذ باللہ جیسے صحابی رسول ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے خیانت کی. نسأل اللہ السلامۃ والعافیہ. ہم ہندوستانی مسلمانوں کی پہلے سے پریشانیاں کیا کم ہیں، ہم ہندوستانی مسلمانوں کی آزمائشیں پہلے سے کیا کم ہیں کہ ہماری صفوں میں ایسے منافق پیدا ہو رہے ہیں جو نعوذ باللہ گھر کے بھیدی رہ کے لنکا ڈھانے کا کام کر رہے ہیں. اب تک ہم جن آزمائشوں کا سامنا کر رہے تھے، اب تک ہم جن مصیبتوں کا سامنا کر رہے تھے، یہ آزمائشیں، یہ مصیبتیں ہماری دنیا لوٹنے والی مصیبتیں تھیں، لیکن یہ سید زادہ اور یہ انجینئر محمد علی مرزا جیسے لوگ، یہ ہمارا ایمان لوٹنے والے لوگ ہیں، ہمارا عقیدہ لوٹنے والے لوگ ہیں، جو ہماری صفوں میں رہ کر ہمارے ایمان پہ ڈاکہ ڈالتے ہیں. ضرورت ہے ان لوگوں سے ہوشیار رہنے کی. یاد رکھیے، پیارے نبی نے احادیث میں فرمایا، کسی بھی صحابی پہ جرح کرنا، کسی بھی صحابی کو تانا دینا، کسی بھی صحابی پہ تنقید کرنا، کسی بھی صحابی پہ تبصرے کی زبان چلانا، یہ بہت بڑی گستاخی ہے. زبان چلانے سے پہلے دیکھ لے کہ تو کیا ہو، تیری حیثیت کیا ہے. قلم چلانے سے پہلے دیکھ لے کہ تو کیا اور تیری حیثیت کیا ہے اور کن پہ قلم چلا رہا ہے. پیارے نبی نے فرمایا، لا تسبوا اصحابی، لا تسبوا اصحابی، لوگوں میرے صحابہ کو کبھی برا بھلا نہ کہو. فوالذی نفس محمد بیدی لو انفق احدکم ذهبا لما بلغ مد احدہم ولا نصیفہ. تم میں سے کوئی بھی شخص احد پہاڑ کے برابر سونا بھی اللہ کے راستے میں خرچ کر لے، میرے صحابہ نے میرے ساتھ رہتے ہوئے آدھا مد جو کا جو صدقہ کیا ہے، تم احد پہاڑ کے برابر سونا خرچ کر کے بھی میرے صحابہ کے آدھے مد کے جو کے صدقے کے ثواب کو نہیں پہنچ پاتے. پھر کیا حیثیت میری اور آپ کی، پھر کیا حیثیت آج کے کسی مولوی ملا کی کہ بیٹھے ہوئے صحابہ پہ جرح کرے اور صحابہ پہ تبصرے کی زبان چلائے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وعید سنائیے، وعید سنائیے اس شخص کے حق میں جو صحابہ کو برا بھلا کہتا ہے. حدیث امام البانی نے صحیح قرار دیا اس حدیث کو. پیارے نبی فرماتے ہیں، من سب اصحابی، من سب اصحابی فعلیہ لعنۃ اللہ والملائکۃ والناس اجمعین، من سب اصحابی فعلیہ لعنۃ اللہ والملائکۃ والناس اجمعین. جو میرے صحابہ کو گالی دے، جو میرے صحابہ کو برا بھلا کہے، اس شخص پہ اللہ کی لعنت ہے، فرشتوں کی لعنت ہے، سارے لوگوں کی لعنت ہے. صحابہ پہ جرح کرنے والا، صحابہ پہ تنقید کرنے والا، صحابہ کی تنقید کرنے والا، وہ دراصل ان لعنتوں کی زد پہ خود کو جو ہے لاتا ہے. حضرت ابو ذر رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، اذا رأیت الرجل ينتقص احدا من اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاعلم انه زندیق. اذا رأيت الرجل ينتقص احدا من اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فاعلم انه زنديق. جب دیکھو کہ کوئی شخص صحابہ کی تنقید کر رہا ہے، کسی ایک صحابی کی جرح کر رہا ہے، تو جان لو کہ وہ زندیق ہے اور بے دین ہے. ایسے لوگوں سے دین نہیں لیا جاتا. یاد رکھو، دین کے سلسلے میں یہ دیکھنا ضروری ہوتا ہے کس کے پیچھے ہم چل رہے ہیں، کس کو ہم سن رہے ہیں، کس کے ہم عقیدت مند بنے ہوئے ہیں، اس کے نظریات کیا ہیں، اس کے افکار کیا ہیں، یہ جاننا بہت ضروری ہوتا ہے. ورنہ دن کے اجالے میں یہ لوگ ہمارا ایمان لوٹ لے جائیں گے، ہمارا عقیدہ لوٹ لے جائیں گے، ہماری ہدایت لوٹ لے جائیں گے. حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین، وہ جب اس زمین پر تھے، صحابہ جب اس زمین پر تھے، ان کا وجود باعث رحمت تھا. ایک صحابی بھی جب تک اس زمین پر موجود تھا، صحابہ کا وجود باعث رحمت تھا، ان کی وجہ سے آسمان سے اللہ کی مدد نازل ہوتی تھی. صحیح مسلم کی حدیث دیکھیے، پیارے نبی نے پیشنگوئی فرمائی، میری امت کی ایک فوج جہاد پہ جائے گی، دشمن سے کے مقابلے میں کھڑی ہوگی، فتح نہیں مل رہی ہے، جنگ جاری ہے، فتح نہیں مل رہی ہے، تو کہا جائے گا، انظروا هل فيكم من صحب رسول الله صلى الله عليه وسلم، دیکھو تمہاری صفوں میں کوئی صحابی ہیں کیا. دیکھا جائے گا، صحابی ہوں گے تو صحابی ہوں گے، صحابی کی دعا کے بعد یہ ہاری ہوئی جنگ، یہ ہاری ہوئی بازی مسلمان جیت لیں گے. پھر ایک اور جنگ ہوگی، پیشن گوئی آپ سسم فرمانے، ایک اور جنگ ہوگی، اس میں بھی فتح نہیں مل رہی ہوگی، تب مسلمان کہیں گے،
دیکھو تمہاری صفوں میں کوئی تابعی ہیں کیا جنہوں نے کسی صحابی کو دیکھا ہو، کسی صحابی سے ملاقات کی ہو؟ دیکھا جائے گا، تابعی ہوں گے تو تابعین کے وجود سے اللہ کی نصرت آئے گی اور وہ جنگ جیتی جائے گی۔ پیارے نبی نے کہا ایک تیسری فوج دشمن کے مقابلے پر کے لیے جائے گی، دشمن پر حملہ آور ہوگی، دشمن کے مقابلے میں سفارہ ہوگی، تو دیکھا جب پوچھا جائے گا دیکھو کہ کیا تمہاری صفوں میں کوئی تابعی پایا جاتا ہے جس نے اس تابعی کو دیکھا ہو، جس تابعی نے کہ نبی کے صحابہ سے ملاقات کی ہو اور نبی کے صحابہ کو دیکھ کر ان سے استفادہ کیا ہو۔ دیکھا جائے گا ان کی صفوں میں کچھ تابعین ہوں گے تو پھر وہ جنگ جیت لی جائے گی۔ پتا چلا یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے رہنے سے، جن کے ایمان، جن کے توکل، جن کی توحید، جن کے عقیدے، جن کے یقین کے سبب آسمان سے نصرت الہی کا نزول ہوتا ہے۔ جب ان کا وجود، جب وہ زمین پر تھے، بھائی سے رحمت تھا ان کا وجود، تو ویسے ہی قیامت کی صبح تک کے لیے ان کا طریقہ بھائی سے نجات، ان کا منہج بھائی سے نجات، ان کا تصور دین بھائی سے نجات، ان کا نظریہ دین بھائی سے نجات، ان کا طریقہ عمل بھائی سے نجات، صحابہ کے نقش قدم پہ چلنا، ان کو اسوہ بنانا، ان کو ایڈیل بنانا، یہ قرآن اور حدیث کی تعلیم کا تقاضا ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے من کان مستنا فلیستن بمن قد مات اولئک اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کانوا ابر هذه الامه قلوبا واعمقهم علما واقلهم تکلفا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اگر تم پیروی کرنا چاہتے ہو تو ان لوگوں کی پیروی کرو، نبی کے ان صحابہ کی پیروی کرو جو ایمان کی حالت میں دنیا سے چلے گئے۔ یہ وہ لوگ تھے جو دلوں کے اعتبار سے سب سے زیادہ نیک اور علم کے اعتبار سے سب سے زیادہ گہرے، سب سے زیادہ سچے، اور جن کی زندگی تکلفات سے پاک تھی۔ کہا نقش قدم پہ چلنا چاہتے ہو، ان صحابہ کے نقش قدم پہ چلو۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی نصیحت تھی جو کہ دراصل کتاب و سنت کی تعلیم ہے۔ تو حضرات ضرورت ہے وقت کے ان فتنوں سے آگاہی حاصل کریں، وقت کے ان شر پسندوں سے، وقت کے ان شر پسندوں سے جو ان ممبروں پہ کھڑے ہو کے اور اپنی مقبولیت کا سہارا لے کر امت کو یعنی غلط رہبری کر رہے ہیں، غلط رہنمائی کر رہے ہیں، اپنے ذاتی مفادات کے لیے تشیع کے افکار اور نظریات کو پھیلا رہے ہیں، ان فتنوں سے اور اسے فتنہ پرداز لوگوں سے ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے۔ رب العالمین ایمان کے ایسے لٹیروں سے ہم سب کی، آپ سب کی اور ہماری آنے والی نسلوں کی حفاظت فرمائے۔ آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم انه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم۔